बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं सलमान हैदर। दुआ है परवरदिगार से कि उसने आपको और आपके अहले खाना को अपनी हिफ्ज़ व अमान में रखा हो। कल से बड़े चर्चे हैं जी, जाहिर बात है हमने इतना बड़ा दहशतगर्द शरीफुल्लाह उसको ना सिर्फ पाकिस्तान की सरजमीन से गिरफ्तार किया, ना सिर्फ गिरफ्तार किया बल्कि उसकी तस्दीक की और फिर अमेरिका के हवाले की, और अच्छा खासा खूब चर्चा चल रहा है और पाकिस्तान बहुत इस पे सताइश समेट रहा है विद इन पाकिस्तानी हल्कों के, चाहे इसके के बहुत से लोगों का ये मानना है कि ये इतनी ज़्यादा खुशी की बात नहीं है। ये कहीं न कहीं मकाम फ़िक्र है, उस सोच का मकाम है कि पाकिस्तान की सरज़मीन पे इतना बड़ा मतलूब दहशतगर्द कहाँ था, वो कैसे इधर पहुँच गया, हम क्या कर रहे थे इस सिलसिले में। कुछ का ये भी मानना है कि इसको डोनाल्ड ट्रंप साहब की तरफ से एक स्टंट ही कहा जाए कि देखें मैं आया हूँ और मैंने आके अपना कितना पुरज़ोर काम शुरू कर दिया कि अमेरिका को मोस्ट मतलूब 13 फ़ौजी एहलकारों के मारे जाने पर जो बंदा मास्टरमाइंड था उसको हमने गिरफ्तार कर लिया। लोग कहते हैं कि जनाब जब ये अगस्त 2022 में वाक़या हुआ था उस वक़्त ही ये तमाम हमलावर जो थे वो मारे गए थे। लेकिन बहरहाल हम इसके ऊपर बहुत ज़्यादा खुश हो रहे हैं, लेकिन पाकिस्तान वो अमेरिका इंसाफ दिलाने की कोशिश कर रहा है और पाकिस्तान में या तो हमारे जज बेंचेस से उठ के जा रहे हैं या हमारे जज अभी तक फैसला ही नहीं कर पा रहे हैं कि फौजियों का सिविलियन ट्रायल होना या नहीं होना, या हमारे जज इस्तीफा दे रहे हैं। आज एक बहुत बड़ा इस्तीफा आया जी ऐसे मौके पर जब जब वकला हजरात और लोअर कोर्ट के जजेस बगलों में फाइलें लेके फिर रहे हैं कि सर प्लीज हमारी खिदमात के जिले में हमें हाई कोर्ट का जज बना दो। उस वक्त जज इस्तीफा देते हुए नजर आ रहे हैं। है ना हैरान कुन बात। हमारा सेनेटर आज उठाया गया, 6 घंटे बाद पता चला, 6 घंटे बाद पता चला कि उसको किसने उठाया। वो भी मैं आपके सामने रखता हूँ। तो यानी हम इस पोजीशन के अंदर हैं और मगर मकाम एहसास जिम्मेदारी पता नहीं किस जगह पर जाकर ठहरा हुआ है। एक के बाद एक चीज़ें आपके सामने रखूँ तो सर सबसे पहले ज़रा इस लाहौर हाई कोर्ट के जज साहब से मुतल्लिक ही शुरू करता हूँ जी। अब्दुल अजीज साहब, जस्टिस अब्दुल अजीज साहब, उन्होंने इस्तीफा दिया है और सदर मुमलिकत को उन्होंने अपना इस्तीफा इरसाल किया और इस्तीफे पे लिखा है कि जनाब कि मैं 2016 से बतौर जज, यानी 9 साल से बतौर जज लाहौर हाई कोर्ट पे मैं तैनात था और इस दौरान मैंने 40,000 केसेस के फैसले दिए, यानी मैं कोई आम जज नहीं था। लेकिन ज़ाती वजूहात की बिना पर मेरा काम करना मुश्किल है, इसलिए मैं ये इस्तीफा दे रहा हूँ। हैरान कुन बात है, मैंने आपको बताया कि एक तरफ हमारे लोअर कोर्ट के जजेस और हमारे वो ज़बरदस्त किस्म के जो सरकारी वकला हैं, वो तैयार बैठे हुए हाई कोर्ट में जज बनने के लिए, और इधर एक जज साहब है वो इस्तीफा दे रहे हैं, बल्कि लाइनों पे लगे हुए और इधर इस्तीफा दे रहे हैं। और हाजिर सदर तजुर्बाकार जज नामालूम वजूहात की बिना पर लाहौर हाई कोर्ट से, ये उसी तरह की नामालूम वजूहात है जिस तरह शाहिद जमील साहब ने, जस्टिस शाहिद जमील साहब ने इस्तीफा दिया था। तो उन्होंने भी वो तनी ये शेर लिखा था ना, तायर लाहौती उस रिस्क से मौत अच्छी जिस रिस्क से आती हो परवाज में कोताही, उन्होंने ये कह के दिया था, इन्होंने जाती वजूहात में कह के दिया था। है ना डेफिनेटली चीजें ठीक, काम बड़े जबरदस्त किस्म के डल रहे हैं जी। अब शायद वो यही पूछ लेते कि जनाब मैं 2016 से हूँ, 15वें नंबर के जज को आपने चीफ जस्टिस बना के इस्लामाबाद हाई कोर्ट पे लगा दी, तो क्या वजह जनाब, मैं मर गया था, मैं कहाँ था। शायद वो कुछ सोच विचार की हो, लेकिन मेरा ख्याल है बहुत सी चीज़ों के लिए इशारे ही काफ़ी है। उधर इस्लामाबाद हाई कोर्ट में ना एक बड़ा तगड़ा बेंच काम कर रहा था, जस्टिस मोहसिन अख्तर कियानी साहब की सरबराही में। सीनियर जजेस पे मुश्तमिल बेंच था ये, और ये बेंच जो काम कर रहा था ये वो जो हमारे पाकिस्तानी हैं लापता अफराद, उनकी बाजियाबी का केस था। तो ये मुसलसल समातें कर रहा था और बहुत अरसे से समातें थी और ये समातों के फैसले के करीब पहुंच चुके थे। उसमें एक जज है जस्टिस अरबाब ताहिर साहब, ये उन 6 जजेस में शामिल थी खत लिखने वालों में, उन खत लिखने वालों में। और इनके मतलब भी बहुत ज़्यादा सोबतों, तकलीफ़ों और एग्जेक्टिव की मदाखलत की, इन्होंने भी उसके अंदर सारी चीज़ें लिखी हुई थी। फिर कुछ अरसे से हम देख रहे थे कि ये थोड़ा साइड लाइन हो गए। ज़ाहिर बात कुछ समझ आ गई होगी, हर एक का सर गोश्त-पोश्त तो हर एक को ना, दर्द तो सबको होता है। तो वो काफ़ी मज़ाहमत का इस्तारा समझे जाते थे और उन्होंने बड़े तगड़े फैसले भी किए जी, उन्होंने तगड़े फैसले अपने चीफ जस्टिस के खिलाफ भी किए थे। जी हाँ, उनके खिलाफ भी किए थे। तो आज वो थोड़े कुछ अरसे से ना थोड़े गैर मज़ामती हो गए थे। और अभी ये जो सीनियरिटी वाला मामला है इस्लामाबाद हाई कोर्ट का, उसमें भी ना ये खत लिखने वाले जजेस में शामिल नहीं थे। सब हैरान थे कि क्या है, लेकिन बहरहाल अब इस्लामाबाद हाई कोर्ट का ये जो बेंच है ना, जस्टिस मोहसिन अख्तर कियानी साहब की सरबराही में, जो फैसले के करीब पहुंच गया था, सीनियर जजेस पर मुश्तमिल था, अचानक से जनाब जस्टिस अरबाब ताहिर साहब ने ना उस पर समाज से इनकार कर दिया। कई महीनों से मैंने कहा समाज जारी थी, फैसले के करीब थे, उन्होंने कहा नहीं जी, मैं इस पर समाप्त नहीं कर सकता, मैं इस बेंच का हिस्सा नहीं बन सकता। पता नहीं क्या मजबूरियां हों, क्या हो क्या नहीं।
لیکن انہوں نے انکار کر دیا اتنا عرصہ سماعت کے دوران رہنے کے بعد۔ میں نے بولا کہ یہ کچھ سخت فیصلے کی طرف پہنچ گئے تھے، تو شاید یہی وجہ ہے۔ اچانک آج بینک ٹوٹا ہے اور انہوں نے سماج سے معذرت کی ہے، اور جب اب جسٹس محسن اختر کیانی صاحب نے اپنے چیف جسٹس قائم مقام جسٹس ڈوگر صاحب کو خط لکھ کے بھیجا کہ آپ ذرا دوبارہ بینچ تشکیل دیں۔ یہ حالت ہے سر، ہم شریف اللہ کو دے رہے ہیں لیکن ہمارے شریف اللہ کو پیارے ہو رہے ہیں، لیکن یہ تو ہے۔ بہرحال باقی آپ خود سمجھدار ہیں کہ کیا چیز ہے۔ ادھر سپریم کورٹ میں سویلینز کا جو ٹرائل ہے، اس کا کیس سوموار تک تو ملتوی ہے، لیکن آج تو جج صاحب آج پھر کسی اور موڈ میں تھے، کچھ تسلیمات خم کر رہے تھے، کچھ کیا تھا۔ آج حامد خان صاحب کے دلائل تھے نا، تو حامد خان صاحب لاہور ہائی کورٹ بار کی طرف سے انہوں نے دلائل دیے، انہوں نے کہا جی یہ معاملہ جو یہ والا تھا نا 9 مئی کا، اس سے ساری چیزوں کو ریلیٹ کریں تو عمران خان صاحب کو اسلام آباد ہائی کورٹ کی حدود سے گرفتار کیا گیا تھا، جس دیکھ رہے جج صاحب نے کہا نو نو نو، اس پہ بات نہیں کرنی، آپ نے اس پہ آپ نے بات نہیں کرنی، ہم نے پرانی چیزیں نہیں کھولی، پرانی باتیں نہیں دہرانی آپ نے۔ وہ بھلائی بتانا چاہ رہے تھے کہ اسلام آباد ہائی کورٹ سے عمران خان کو یہاں سے پکڑ کے نکالا گیا تھا، اس کے بعد سپریم کورٹ کا معاملہ گیا، سپریم کورٹ کے بینچ نے اس کو انڈو کیا، انہوں نے جو جسٹس صاحب تھے اسلام آباد ہائی کورٹ کے ان کو مورد الزام ٹرایا، جس کے بعد یہ ساری صورتحال کریٹ ہوئی، پینک کریٹ ہوئی۔ اس کے بعد 9 مئی ہوا، 9 مئی کے پھر انہوں نے کہا نہیں اتنی باتیں آپ نے نہیں ہم سے کرنی، یہ سب چیزیں نہیں۔ ہاں پھر جسٹس حسن رضوی صاحب نے یہ ضرور کہا، انہوں نے کہا ہماری تاریخ درست نہیں ہے جوڈیشری کی، ہم نے ماشاءاللہ میں بڑا مکروہ کردار ادا کیا ہے، یہ انہوں نے تسلیم کیا۔ اور جوان مندوخیل صاحب نے بھی کہا کہ ہاں جی ہم نے بڑا مکروہ کردار اس کو تسلیم کیا۔ بہرحال یہ ہو گیا۔ اب آؤں ذرا ادھر ملتان سے پاکستان تحریک انصاف کے جو سینیٹر ہے اون عباس ببی صاحب کے پاس، اچھا ان کے گھر پر چھاپا مارا گیا، وہ بڑی بروٹیلٹی ہے، جانگلیوں کی طرح سر، وہ دہشت پھیلانے والی جو چیزیں ہوتی ہیں نا۔ اب دیکھیں سینیٹر ہے اور ان کے گھر کے فرنیچر شیشے توڑے گئے، کتابوں کے ریک شیک اکھاڑے گئے، نیلے کے جس کو جانا اون عباس ببی صاحب کو جانا۔ تو یہ ہوا اور 5-6 گھنٹے تک پتہ چلا کہ جی نامعلوم افراد ان کو اٹھا کے لے گئے جی، اور آج سینٹ کا اجلاس بھی تھا، خیر کورم پورا نہ ہونے پر اجلاس ملتوی کر دیا گیا، لیکن اس اجلاس کے دوران جو ہمارے وزیر قانون ہیں اعظم نذیر طارق صاحب، انہوں نے بتایا کہ جناب میرے پاس جو خبر پہنچی ہے ان کو بہاولپور پولیس ان کو اٹھا کے لے کے گئی ہے، یہ فرنیچر توڑ تاڑ کے، کیونکہ بیسکلی ان کے اوپر نا کوئی غیر قانونی شکار کا مقدمہ، اور آپ کو پتہ چولستان میں شکار میں مقدمے میں بڑی سینسٹیوٹی ہے، تو یہ وہ سارا معاملہ ہے۔ یہ اسی طرح کا میرا خیال ہے پرچہ ہے، کیونکہ اگر یہ گرفتاری والی چیز ہے، یہ فرنیچر نہیں توڑے جاتے، کتابوں کے ریک نہیں الٹے جاتے، یہ گھروں میں توڑ پھوڑ نہیں کی جاتی، اسی طرح کا وہ جو رضائیاں چوری کرنے والا، گائے چوری کرنے والا، عمران خان صاحب کی بہنوں کے پاس سے دماغ خیز مواد برآمد ہونے والا، عمران خان کا لاہور میں ہو کے کوئٹہ کے اندر ان کا وکیل کا قتل کرنے والا، یہ میرا خیال ہے وہی تمام چیزیں، تو جس کی بنا پر یہ ہوا ہے۔ تو میرا پتہ چل گیا ہے کہ بھائی محفوظ ہاتھوں میں پولیس کے پاس ہے، یہ ہمارے وزیر قانون آن فلور آف دا ہاؤس اس میں تسلیم کرے۔ ادھر گلوبل ٹیررزم انڈیکس نے گزشتہ سال میں دہشت گردی سے متاثرہ ممالک کی رپورٹ جاری کر دی ہے جی، دنیا بھر میں پاکستان دہشت گردی سے متاثر ہونے والا دوسرا بڑا ملک قرار دیا گیا ہے۔ اس گلوبل ٹیررزم انڈیکس کے مطابق پاکستان میں دہشت گردانہ کارروائیوں میں سب سے زیادہ کالعدم تحریک طالبان ملوث ہیں جی۔ کالعدم ٹی ٹی وی پاکستان میں اپنا اثر و رسوخ بڑھا رہی ہے۔ 2024 میں ہونے والے دہشت گردانہ حملوں میں 52% کالعدم جماعت ٹی ٹی وی پی نہیں کیے ہیں۔ پاکستان میں گزشتہ 5 سال سے دہشت گردی کے واقعات بڑھنے کا سلسلہ برقرار ہے۔ 2023 کی نسبت گزشتہ سال میں دہشت گردانہ حملوں میں انسانی جانوں میں 45% اضافہ ہوا ہے۔ یہی تو کہہ رہے ہیں پولیٹیکل سٹیبلٹی لاؤ یار، یہ اپریل 2022 سے پہلے یہ دہشت گردی نہیں تھی جس کی بنا پر یہ ہو رہی ہے اب۔ اچھا جی، افغان سرحد پر افغانستان میں سرگرم دہشت گردوں نے پاک افغان سرحد پر حملوں میں اضافہ کیا ہے۔ دہشت گردی کے باعث پاکستان کے 2 صوبے سب سے زیادہ متاثر ہیں، ایک خیبر پختونخوا اور دوسرا بلوچستان۔ بلوچستان میں سب سے زیادہ دہشت گردانہ حملے کالعدم بی ایل اے نے کیے ہیں۔ کالعدم جماعت بلوچ لبریشن آرمی نے 2023 میں 116 حملے کیے ہیں۔ رپورٹ کے مطابق کالعدم جماعت بی ایل اے کے 2024 میں 504 حملے رپورٹ ہوئے۔ سر یہ چل رہی ہے پوزیشن، اصل حقیقت یہ ہے ہم شریف اللہ دے رہے ہیں، اپنے گھر کے شریفوں کو نکالے نا سر، یہ جو ٹیررسٹ ہے اس پہ کام کرنا بہت ضروری ہے۔ پھر بار بار بول رہا ہوں پولیٹیکل سٹیبلٹی کے بغیر یہ ممکن نہیں ہے۔ جب ہمارا وزیر اعلیٰ ایک صوبے کا کہتا ہے کہ یہ دہشت گردی کی لہر نے اس صوبے سے باہر پورے پاکستان میں آنا ہے کیونکہ وہ پالیسی نہیں ہے، وہ سر بیٹھ جائے، نیشنل سیکورٹی کمیٹی کا اجلاس ابھی بلانے کی ضرورت ہے، اس اجلاس میں ایک بار پھر سے پالیسی کو دیکھنا ہے، اور صرف ٹیررزم نہیں، ٹیررزم میں سر پھر وہ
قوم کا پیچھے کھڑا ہونا ضروری ہے نا. قوم کے ایک ساتھ پیچھے فوج کے پیچھے کھڑی نہیں ہوگی تو کیسے جیتیں گے؟ یہ پاک فوج خود بھی کہتی ہے، ہم بھی مانتے ہیں، کوئی فوج نہیں کامیاب ہو سکتی اگر عوام پیچھے نہ کھڑی ہے. عوام کے سور اور تار آپ خود دیکھیں، بہت اچھے سے اندازہ ہو جائے گا جی. ادھر ڈسٹرکٹ سیشن کورٹ اسلام آباد میں پی ٹی آئی کے 26 نومبر احتجاج کا جو معاملہ تھا جی، 7 کارکنوں کی درخواستیں جو تھیں وہ ضمانت بعد از گرفتاری منسوخ ہوئی تھی، اور یہ مجسٹریٹ صاحب نے کیا تھا. لیکن آج ایڈیشنل ڈسٹرکٹ اینڈ سیشن جج محمد افضل مجوکا صاحب نے 7 کارکنان کی ضمانتیں 50,000 کے مچلقوں کے عوض ان کی جو ضمانتیں وہ منظور کر لی ہے. ایسی ایک ضمانت اور بھی ہوئی ہے جی، اور اس ضمانت سے متعلق اگر میں آپ کو بتاؤں، وہ ہوئی ہے اپوزیشن لیڈر عمر ایوب صاحب کی جی. سنگجانی جلسے پر درج مقدمات میں 2 مقدمات میں 5,000 روپے کے مچلقوں کے عوض ان کی بھی ضمانت قبل از گرفتاری ہوئی ہے. اچھا جی، اور ایک خبر اور تھی جو میں نے کہا میں آپ کے ساتھ شیئر کر لوں. وہ عالیہ حمزہ صاحبہ منڈی بہادری میں، آپ کو پتا پچھلے دنوں ایک آرگنائزنگ اجلاس تھا، کنونشن تھا ورکرز کا، جنہوں نے اعلان کیا تھا تو ان کے گھروں پہ چھاپے چھاپے مار کے توڑ پھوڑ کی تھی، بلکہ ان کے گھروں کو توڑ بھی دیا گیا تھا، بلڈوز کیا گیا تھا. تو چیف آرگنائزر عالیہ حمزہ صاحبہ جو ہے وہ منڈی بہودین پہنچی تھی، ان کا بڑا زبردست قسم کا استقبال ہوا ہے. وہ اظہار یکجہتی کے لیے پہنچی ہے. اور دوسرا اعجاز چودھری صاحب کے پروڈکشن آرڈر، جس کی بنا پر ہمارا چیئرمین سینٹ ہی نہیں آ رہا احتجاج کے طور پر، یوسف رضا گیلانی صاحب، ان کے پروڈکشن آرڈر کو چیلنج جو کیا ہوا ہے جی اسلام آباد ہائی کورٹ میں، تو قائم مقام چیف جسٹس صاحب جو ہے ڈوگر صاحب، انہوں نے فریقین کو نوٹس جاری کرتے ہیں بدھ تک جواب طلب کر لیا. یہ ہمارا حال ہے سر. فیڈ بیک سے متعلق ضرور آگاہ کریں. اپنا بہت زیادہ خیال رکھیں. اللہم صلی علی محمد و آل محمد.